الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، اور انہوں نے کہا کہ اللہ نے اولاد بنائی ہے. سبحانہ، وہ پاک ہے. بل له ما في السماوات والارض، بلکہ حقیقی بات یہ ہے کہ آسمان و زمین کی ساری چیزیں اس کی ملکیت ہے. کل له قانتون، سارے کے سارے اس کے فرما بردار ہے. بدیع السماوات والارض، وہ آسمان و زمین کو بغیر مثال اور نمونے کے بنانے والا ہے. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا، اور جب وہ کسی معاملے کا فیصلہ کرتا ہے تو وہ کہتا ہے کن، کہ ہو جا. فَيَكُن، تو وہ معاملہ وجود پذیر ہو جاتا ہے، وجود میں آ جاتا ہے. وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُنَ اللَّهِ، اور وہ لوگ جو بے علم ہیں انہوں نے کہا کہ اللہ ہم سے بات کیوں نہیں کرتا، او تأتینا آیا، یہ ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں آ جاتی. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، اسی طرح کی بات ان لوگوں نے بھی کہی، ان کی بات سے ملتی جلتی جو ان سے پہلے تھے. تشابہت قلوبهم، ان کے دل ایک دوسرے سے مل گئے. قد بینا الآیات لقوم یوقنون، یقیناً ہم نے یقین رکھنے والے لوگوں کے لیے آیتیں کھول کھول کر بیان کر دی ہیں. ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا. ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، اور آپ سے جہنمیوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. یہ سورۃ البقرہ کی 116 سے 120 نمبر کی آیات کا ترجمہ کیا گیا. اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت میں یہ ارشاد فرمایا کہ ان لوگوں نے یہ کہا کہ اللہ کی اولاد ہے، اللہ نے اولاد بنائی ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ تو کہنے والے بہت سارے، یہودیوں نے بھی کہا کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے، عیسائیوں کا بھی یہ عقیدہ کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابن اللہ ہے، اللہ کے بیٹے ہیں، اور مشرکین بھی اس بات کے قائل کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کے اس کفریہ عقیدے کا جواب دیا، اور کئی انداز سے جواب دیا. کہا سبحانہ، اللہ تعالیٰ کے لیے اولاد ثابت کرتے ہو، اولاد کا ہونا یہ محتاج ہونے کی دلیل ہے، یہ کمزوری کی دلیل ہے، ضرورت مندی کی دلیل ہے. اللہ کون ہے؟ سبحانہ، اللہ ایسی ضرورت مندی سے
پاک ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا بل لہ ما فی السماوات والارض, آسمان و زمین میں جتنی چیزیں ہیں ساری کی ساری چیزیں اس کی ملکیت ہے. تو یا تو ملکیت ہوگی یا ابنیت ہوگی, بیٹا ہوگا یا مملوک غلام ہوگا. جب ساری کائنات اللہ تعالیٰ کی غلام ہے, کائنات میں موجود ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی ملکیت میں, تو پھر بیٹا کیسا, بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ دونوں چیزیں آپس میں جمع کہاں ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کل لہ قانتون, اور ساری کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی فرما بردار ہیں. فرما بردار, یہاں کسی لکھنے والے نے لکھا ہے کہ ساری کائنات فرما بردار ہے, بیٹا فرما بردار ہو ضروری نہیں ہوتا ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تیسری بات اس سلسلے میں ہو گئی. آگے اللہ تعالیٰ نے کہا بدیع السماوات والارض, اللہ آسمان اور زمین کو بغیر کسی نمونے کے بنانے والا ہے. تو جو اللہ بغیر نمونے کے بنانے والا ہے وہ بیٹا کیسے بنائے گا؟ اس لیے کہ بیٹا باپ کا نمونہ ہوتا ہے, یا بیٹے کے لیے باپ نمونہ ہوتا, اللہ نمونے سے پاک ہے, تو وہ کیسے بیٹا بنا سکتا ہے؟ بدیع السماوات والارض, اور کہ وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُن, بیٹے کی ضرورت ہوتی ہے, سہارا بنے گا وہ اور مختلف موقعوں پر کام آئے گا, جانشینی ادا کرے گا وغیرہ. اللہ تعالیٰ کا معاملہ کیا ہے؟ اللہ کیا اس قسم کی ضرورتوں کا پابند ہے؟ کیا اس قسم کی ضرورتیں رکھتا ہے؟ نعوذ باللہ. کہا کہ اس کا معاملہ تو یہ کہ جب وہ کسی چیز کا فیصلہ کرتا ہے فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُن, تو وہ کہہ دیتا ہے کُن, تو فوری طور پر وہ چیز, وہ امر وجود میں آ جاتا ہے. اللہ نے اس طرح سے یہاں اپنی اولاد ہونے کی تردید فرمائی اور کئی نحیوں سے تردید فرمائی, اور ہر طرح سے یہ ثابت کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ اولاد کی ضرورت سے پاک ہے. یہ نقص کی دلیل ہے, اور اسی نقص کی بنیاد پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث قدسی ہم کو یاد کرنی چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہتا کہ آدم کا بیٹا مجھ کو جھٹلاتا ہے, مجھ کو گالی دیتا ہے. تو گالی دینا کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ گالی دینا مجھ کو یہ کہ وہ میرے لیے اولاد ٹھہراتا ہے, میرے اندر نقص ثابت کرتا ہے, میرے اندر عیب کی بات پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ دو آیتیں تھیں. آگے جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے مکہ والوں کا حال ذکر فرمایا اور ان کی کٹ حجتی اور عناد کا ذکر کیا. کہا وقال الذین لا يعلمون, وہ لوگ جو بے علم ہیں, جن کے پاس علم نہیں ہے, کون ہے یہ؟ تو وہی جو امی کہلاتے تھے مکے اور عرب کے لوگ, اور اولین مخاطب تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکے کے لوگ ہی تھے. تو انہوں نے کیا کہا؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کہا کہ لو لا يكلمون اللہ, اللہ ہم سے ڈائریکٹ بات کیوں نہیں کرتا, کیوں نہیں کرتا؟ تو یہ ان کی طرف سے کٹ حجتی ہے, یہ عناد ہے اور زبردستی کی مخالفت ہے. اللہ نے آگے جیسا کہ فرمایا کہ اس طرح کی بات تو اس سے پہلے بھی لوگ کہہ چکے ہیں. یہ پہلے کہنے والے کون لوگ ہیں؟ تو وہی جن کا ذکر پیچھے ہو چکا ہے, یہود. انہوں نے بھی اسی قسم کی فرمائش کی, اور اس سے پہلے یہ وضاحت کر دی گئی کہ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونا یہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا, اگر خواہش کی بنیاد پر ہے, شوق کی بنیاد پر ہے, تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ایمان کی شرط کی بنیاد پر ہے تو یہ اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بات ہے. اللہ نے یہودیوں کو اسی بنیاد پر عذاب سے دوچار کیا اور موت کے منہ میں ان کو پہنچا دیا تھا. تو کہہ رہے کہ اللہ ہم سے بات کرتا, بیچ میں کسی کو لانے کی ضرورت نہیں پڑتی, ہم خود ڈائریکٹ اللہ سے بات کر لیتے, اللہ ہم سے ڈائریکٹ بات کر لیتا, یعنی ایمان لے آتے ہم, یا کوئی نشانی ہمارے پاس آ جاتی. نشانی تو آئی ہی تھی, کئی معجزات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے, اور قرآن کریم بھی ایک بڑا معجزہ ہے, پھر کون سی نشانی؟ تو یہ نشانی مطلب مادی قسم کی جو نشانیاں ہوتی ہے, وہ جیسے حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کو اونٹنی کی شکل میں نشانی دی گئی تھی, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نشانی دی گئی تھی, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی معجزات دیے گئے تھے. ایک مطلب تو یہ ہو سکتا ہے, دوسرا مطلب یہ کہ یہ جیسا چاہے ان کے مطالبے کے مطابق,
یہ جیسی نشانی مانگیں گے ویسی نشانی ان کو دے دیا جائے. اللہ نے کہا کہ یہ باتیں ان سے پہلے کے لوگ بھی کہہ چکے ہیں, تشابہت قلوبہم, ان کے دل مل گئے آپس میں, ایک دوسرے کے مشابہ ہو گئے. جو پہلے انہیں جو بات کہی وہی بعد والوں نے بات کہی, جو پہلے انہیں کہی وہی یہ اب کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں. دونوں کے دل ملے ہوئے ہیں. دونوں کے دل ملے ہوئے کس بنیاد پر ملے ہوئے, اصل وجہ کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو سورۃ الداریات میں بیان فرمایا کہ کذالک ما اتی الذین من قبلہم مثل قولہم, اسی طرح کی بات, کذالک ما اتی الذین من قبلہم, اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح کی بات آپ سے پہلے جو لوگ آئے ہیں ان سے بھی کہی گئی ہے. اللہ نے پوچھا کیا بات کہی, کہا ساحر او مجنون, جادوگر ہے یا دیوانہ ہے, مجنون ہے, اتواصو بھی, کیا یہ ایک دوسرے کو وصیت کر جاتے ہیں کہ دیکھو ہم نے جو بات کہی نبی کو, تمہارے پاس بھی کوئی نبی آئے تو اس سے اسی قسم کی بات کہہ رہا. اللہ نے کہا بل ہم قوم طاغون, یہ وصیت کی بات نہیں ہے بلکہ طبیعت کے ملنے کی بات ہے, دل کے ملنے کی بات ہے. ان کی یہاں بھی سرکشی ہے اور ان کی یہاں بھی سرکشی تھی, سرکشی نے دونوں کو یک زبان کر دیا ہے. شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں سے ایک موٹی بات ہم کو معلوم ہو رہی ہے کہ دل جیسا ہوگا ویسی ہی بات زبان پر آئے گی. دل اچھا ہے, اچھی بات زبان پر آئے گی, اور دل میں اگر خرابی ہے تو بری بات زبان پر آئے گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات حدیث میں ارشاد فرمائی, الا ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلو, سنو جسم کے اندر گوشت کا ایک لوتھڑا ہے, اگر وہ درست رہے تو پورا کا پورا جسم درست رہتا ہے, اور وہ جب بگڑ جائے تو پورا کا پورا جسم بگڑ جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لوتھڑا جسم کا کون سا ہے, دل ہے. دل تشابہت قلوبہم, دل مل گئے اس لیے بات بھی مل گئی ہے. اللہ نے کہا قد بینا الآیات لقوم یوقنون, یہ نشانیوں کا مطالبہ کرتے ہیں, ہم نے تو نشانیاں اور آیتیں کھول کھول کر رکھ دی ہیں, لیکن یہ کن لوگوں کے لیے ہے؟ ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھنے والے ہو, جو ماننے والے ہو, اور جن کو نہیں ماننا ہے وہ کسی بھی قسم کی نشانی کی بنیاد پر ایمان لانے والے نہیں ہے. آگے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی اور کہا گیا کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اگر یہ لوگ مان نہیں رہے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کام کر رہے ہیں. آپ کا کام کیا ہے؟ کہ اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا, یقیناً ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا حق کے ساتھ, خوشخبری دینے والا بنا کر اور ڈرانے والا بنا کر. تو خوشخبری آپ نیک لوگوں کو دیں گے, جو قبول کر لیں گے ان کو دیں گے, اور جو نہیں مانیں گے ان کو ڈرائیں گے. یہ کام ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, یہ کام آپ نے کر دیا. اب کچھ لوگ نہیں مان رہے ہیں, تکبر کر رہے ہیں, اعراض کا رویہ اختیار کر رہے ہیں, اور اس بنیاد پر وہ جہنم میں جا رہے ہیں. تو اے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے جہنمیوں کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ کیوں جہنم میں گئے, آپ سے آپ کے کام کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ آپ کو جو ذمہ داری دی گئی ہے وہ آپ نے ادا کر دی یا نہیں, پہنچانے کے کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا ہے یا نہیں کر دیا. یہ چار آیتیں تھیں جو ابھی ہمارے سامنے آئی ہے. پہلی دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اولاد ہونے کی تردید کی اور مختلف بنیادوں پر تردید کی, اور یہ کہا کہ اللہ اولاد کی ضرورت سے پاک ہے. ان دونوں آیتوں پر غور کرنے سے اللہ تعالیٰ کی قدرت, اس کی عظمت اور اس کی بلندی ہمارے سامنے آتی ہے, اور اس کی طاقت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اس کا معاملہ یہ کہ جیسے ہی کسی چیز کو ہو جانے کا حکم دیتا ہے فوری طور پر بغیر کسی تاخیر کے وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. دوسری بات جو ہمارے سامنے ہے باقی کی دو آیتوں کی بنیاد پر, وہ یہ کہ جو لوگ نہیں ماننے والے ہوتے ان کو کسی بنیاد پر بھی منوایا نہیں جا سکتا. کوئی نہ کوئی شبہ, کوئی نہ کوئی حجت, کٹ حجتی کی کوئی نہ کوئی بات ان کے پاس رہے گی, اور اس بنیاد پر وہ نبی کی دعوت کو ٹھکرا دیں گے. اس سلسلے میں اگلوں اور پچھلوں کا معاملہ برابر کا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے لوگ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے لوگوں کا معاملہ جب برابر تھا تو بعد کے لوگوں کا معاملہ بھی برابر ہی رہے گا. معاملہ یہ ہے کہ
آیات واضح ہو جاتی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بالکل کھل کر سامنے آ جاتی ہے، لیکن نہیں مانیں گے، کوئی نہ کوئی عذر تلاش کیا کر لیا جاتا، کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ لیا جاتا ہے۔ تو یہ کن کا رویہ ہے؟ اس سے پہلے یہ باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی، یہودیوں کا رویہ ہے، ہم یہاں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مشرکین کا بھی رویہ ہے، مکہ کے جاہل امیوں کا رویہ ہے کہ جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھیجا قسم کے مطالبات کیے، اور ایک بات یہ سمجھنے کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حیثیتیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی، ایک خوشخبری دینے والے آپ ہیں اور ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈرانے والے ہیں۔ یہاں سے ایک موٹی بات ہم کو سمجھ لینی ہے، وہ کیا کہ خوشخبری بھی چاہیے اور ڈراوا بھی چاہیے، امر بھی چاہیے اور نہیں بھی چاہیے، دونوں قسم کی باتیں ہونا ضروری ہے۔ صرف شوق دلائیں گے، صرف کرنے کی بنیاد پر ثواب کی بات کریں گے تو معاملہ پورا نہیں ہوگا۔ شیخ ابن عثیمین پر اللہ تعالی رحمت نازل فرمائے، وہ کہتے ہیں کہ لوگوں کی طبیعتیں الگ الگ ہوتی ہے اور حالات مختلف ہوا کرتے ہیں، ایک حالت میں کسی کے لیے امر ابتلاء کا ذریعہ ہو سکتا ہے، یعنی حکم کی بنیاد پر اس کو آزمایا جا سکتا ہے، اور نہیں کے ذریعے اس کے لیے کوئی آزمائش نہیں ہو سکتی ہے، اور کبھی نہیں کے ذریعے سے کسی کے لیے آزمائش ہو سکتی ہے، امر میں اس کے لیے آزمائش نہیں ہو سکتی ہے۔ ایک آدمی بوڑھا ہو گیا ہے، بوڑھا ہو گیا ہے، اب اس کو زنا کی کیا ضرورت رہ سکتی ہے؟ اب اس کو روکا جائے تو اس کے لیے زیادہ آزمائش کی یہ چیز نہیں رہ جائے گی۔ کوئی حکم ہے، اس کے ذریعے سے اس کو آزمایا جا سکتا کہ یہ اس کو کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، زوف اور پیرانہ سالی کی جیسے کہیں ادھر ادھر تو نہیں کرتا ہے، اسی طرح احکام میں تنوع پیدا کر کے بھی آزمایا جاتا ہے۔ نماز پڑھنا کسی کے لیے آسان ہے، کسی کے لیے روزہ رکھنا آسان ہے، کسی کے لیے مال خرچ کرنا آسان ہے، اللہ نے کہا نماز بھی پڑھنی ہے، روزہ بھی رکھنا ہے، زکوٰۃ بھی دینی ہے، اور ان ساری چیزوں کی بنیاد پر آزمائش ہوگی تاکہ پتہ چلے کہ صورت کی عبادت تو نہیں ہو رہی ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی اطاعت ہو رہی ہے۔ تو یہ موٹی بات اور قیمتی بات ہے جس کو ہم کو ذہن میں رکھ لینا چاہیے۔ داعی کا کام پہنچا دینا ہے، اس نے کام کر دیا پہنچانے کا، پھر اس کی ذمہ داری نہیں ہے کہ کون جنت میں جا رہا ہے اور کون جہنم میں جا رہا ہے، کوئی نہیں مانے جہنم میں جائے تو وہ اس کے سر ہے، دائی اس سلسلے میں کچھ بھی ذمہ دار نہیں ہے۔ اور ایک اور معنی بیان کیا علماء نے، وہ معنی بیان کر کے بات ختم کریں گے، ایک دوسری قرآت کی بنیاد پر کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جائے ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، جہنمیوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مت پوچھئے، تو یہ دھمکی ہے، دھمکی جو لوگ نہیں مانیں گے نا واضح دلیلوں کے آ جانے کے بعد، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مت پوچھے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، سوال مت کیجئے، ان کا بہت برا ہونے والا ہے۔ تو جو واضح قسم کی باتوں کو دلیلوں کو نہیں مانے ان کے لیے دھمکی کا پیغام ہے کہ ان کا انجام اچھا نہیں ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کی صلاحیت سے نوازے، اور جو مفید اور عبرت کی باتیں ہیں ان سے استفادہ کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔